यीशु मसीह के ज़िंदा और मुक़द्दस नाम में आप सब की सलामती हो। जितने व्यूवर हमें वॉच कर रहे हैं, सब पर हम पूरे दिल से, पूरी रूह से, पूरी जान से दुआ करते हैं कि आप पर ब्लेसिंग हो, आप पर बरकत हो। कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में ख़ास होती हैं और उनको हमने समझना है, उस विज़न को, उस टारगेट को हमने समझना है कि कौन सी चीज़ हमारी लाइफ में ज़रूरी है और कौन सी चीज़ हमारी लाइफ में नहीं ज़रूरी है। बाइबल मुकद्दस बयान करती है, मत्ती 17 बाब 6 दिन के बाद क्या हुआ। यीशु मसीह अपने शागिर्दों को लिया, 12 शागिर्दों की जो टोली थी, एक ग्रुप था, उनमें से सिर्फ यीशु मसीह ने 3 शागिर्दों को लिया और एक पहाड़ पर गए। आप जानते हैं कि वो शागिर्द कौन थे? पतरस, याकूब और उसका भाई यूहन्ना। उनको हमरा लिया और यीशु मसीह एक पहाड़ पर गए और शागिर्द बैठ गए। यीशु मसीह दुआ करने लगे। बाइबल बयान करती है कि जब यीशु मसीह पहाड़ पर दुआ कर रहे थे तो ऐसा हुआ कि आसमान खुला और नीचे आए मूसा और एलिया यीशु मसीह से बातें कर रहे थे, उससे गुफ्तगू कर रहे थे। और जब गुफ्तगू जारी थी, उनकी आपस में डिस्कस जारी थी, तो बाइबल बयान करती है कि याकूब, पतरस, यूहन्ना ने उनको देखा, बातें करते सुना। उन्होंने उस नज़ारे को अपनी आइज में कैच किया, अपनी आइज से देखा उस नज़ारे को, और वो देख ना सके। बाइबल बयान करती है कि जब वो बातें कर रहे थे तो बादल ने उनको छुपा लिया। ऐसा क्यों हुआ? सबसे पहले हम इस बात पर गौर करेंगे कि 12 शागिर्दों में से यीशु मसीह ने सिर्फ 3 शागिर्दों का इंतखाब किया कि आओ मेरे साथ चलो। यीशु मसीह उनको कुछ दिखाना चाहते थे, उनको कुछ समझाना चाहते थे। अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं तो हमें जानना चाहिए कि जब यीशु मसीह पूरी भीड़ में से आपका चुनाव कर रहे हैं, इतनी बड़ी मंडली में से, इतने बड़े ग्रुप में से, इतने बड़े जत्थे में से जब आपका इंतखाब कर रहे हैं, तो यकीनन आपकी लाइफ में उसका कोई मकसद है, कि उसका कोई मंसूबा है कि वो आपकी लाइफ में पूरा हो और उस टारगेट को आप पूरा करें। आप जानते हैं कि पतरस, याकूब और यूहन्ना की लाइफ में एक टारगेट था। उन्होंने उस बात को जाना और समझा। उन्होंने कहा कि यीशु मसीह, जिस तरह तू बातें कर रहा था, हम चाहते हैं, हमारा दिल कहता है कि हम यहाँ 3 डेरे बनाएं इस पहाड़ पर। जहाँ यीशु मसीह की सूरत बदली, वो वाइट हो गए, उसकी पोशाक वाइट होगी और उसका चेहरा जो था वो एक सूरज की मानत चमकने लगा, इतना नूरानी हो गया और शागिर्द देख ना सके, इसीलिए बादल ने भी उनको छुपा लिया। ऐसा नहीं हो। बाइबल बयान करती है कि इंसान की आंखें खुदा को देख नहीं सकती। आप क्या 5 या 4 मिनट या 2 मिनट सूरज की तरफ देखेंगे तो आपकी आंखों के आगे धुंधलापन आ जाएगा। अगर ऐसा होगा तो जब खुदा नूर है तो हम नूर को कैसे देख सकेंगे? हमारी आंखें, हमारी आइज नूर को नहीं देख सकती। हम तब देख सकते हैं खुदा को जब हम रूहानी होंगे, हमारी आंखें रूहानी होंगी, हम स्पिरिचुअल तरीके से खुदावंद के साथ चलेंगे। पतरस, याकूब, यूहन्ना भी खुदावंद के साथ चल रहे थे, अभी वो सीख रहे थे, वो यीशु मसीह के शागिर्द थे। आज हम भी सीख रहे हैं दुनिया में रहते हुए, यीशु मसीह को फॉलो करके। अगर हम उसको फॉलो नहीं करते तो हम सीख नहीं सकते, क्योंकि सीखने के लिए उस्ताद की बातों को मानना और फॉलो करना जरूरी है। अगर आप अच्छे शागिर्द हैं तो आप अपनी उस्ताद की बातों को फॉलो करेंगे। जहां आप इनकारी करेंगे वहां आप भटक जाएंगे। हमने भटकना नहीं है। बाइबल बयान करती है कि याकूब, पतरस, यूहन्ना ने बड़े बड़े काम किए, क्योंकि वो यीशु मसीह की जो ब्लेसिंग थी उन पर ट्रांसफर हो रही थी। आप जानते हैं कि जब उनसे बातें हो रही थी तो वो डेरा बनाने की सोच रहे हैं कि हम यहाँ 3 डेरे बनाएंगे, और वो आसमान से ये आवाज भी आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। मेरे अजीजों, आज हमें जानने की जरूरत है कि यीशु मसीह जो खुदा के बेटे थे, दुनिया इस बात को बिल्कुल ना माने, वो दुनिया की मर्जी, लेकिन खुदा जो कहता है हमने उस चीज को फॉलो करना है। आप अहले ईमान, अहले किताब इस बात को जानते हैं कि यीशु मसीह
تمام قوموں کے لیے، وہ صرف مسیحیت کے لیے نہیں آئے، وہ تمام قوموں کے لیے آئے ہیں۔ جو زبان یسوع مسیح کا اقرار کرے گی وہ نجات پائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ کرسچن لوگ ہی اقرار کریں گے تو وہ نجات پائیں گے۔ کچھ ایسے کرسچن بھی ہیں جو یسوع مسیح کو نہیں جانتے ہیں، کیا وہ نجات پائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ اگر یسوع مسیح نے فرمایا کہ اگر ہروں کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے تو سوکھوں کا ساتھ کیا نہ ہوگا۔ اگر راست باز مشکل سے نجات پائے گا تو جو گنہگار ہیں ان کا تو ٹھکانہ ہی نہیں ہے۔ ہم نے اس بات کو جاننا ہے کہ اگر ہم اسپرچل طریقے سے خدا کے حضور چلیں گے تو یقیناً ہم فردوس کے حقدار ہوں گے۔ ہم اس کا اقرار کریں گے اس زبان سے تو یقیناً ہم اس نجات کے حقدار ہوں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ جتنے لوگوں نے یسوع مسیح کا اقرار کیا ہے، خدا نے انہیں فرزند بننے کا حق بخشا ہے۔ وہ آپ سے حق نہیں آپ کا چھیننا چاہتا۔ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ آپ نے خدا پر ایمان رکھنا ہے، یسوع مسیح پر ایمان رکھنا ہے، اس کو فالو کرنا ہے۔ اس کے تینوں شاگردوں نے یسوع مسیح کو فالو کیا، اور بائبل مقدس میں بائبل بیان کرتی ہے کہ جو پطرس تھا اس کے سایہ سے لوگ شفا پاتے تھے۔ آج ضرورت ہے کہ جب ہم یسوع مسیح کو فالو کریں گے تو آپ پر بلیسنگ آئے گی، برکت آئے گی، وہ برکتیں آئیں گی جن کا آپ نے کبھی سوچا نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ برکتیں ہمیں ملے تو اس کے لیے آپ کو پرائز دینا پڑے گا۔ آپ کا پرائز یہ ہوگا کہ آپ کو اس کے حکموں کو فالو کرنا پڑے گا۔ اگر آپ تیل کو کھلا چھوڑ دیں گے تو اس میں مکھیاں گریں گی اور مکھیاں مر جائیں گی اور تیل خراب ہو جائے گا۔ اگر آپ کو مسا ملا ہے، برکت ملی ہے، تو اپنی برکت کو سنبھال کر رکھیں، اسے ضائع مت ہونے دیں۔ آج وقت ہے کہ ہم اس برکت کو سنبھالیں اور اس برکت کو لوگوں تک ٹرانسفر کریں۔ ٹرانسفر کرنے کا یہ مقصد ہے کہ یسوع مسیح کے لیے کام کریں، جس طرح اس کے شاگردوں نے کیا۔ آپ کا چناؤ اسی لیے ہوا ہے، آپ کو اسی لیے ساتھ لے کر یسوع مسیح چل رہا ہے کہ آپ اس جیسے کام کریں، اس برکت کو لوگوں تک پہنچائیں۔ آپ جانتے ہیں کیا جو درخت ہوتا ہے، جو پھل دار ہوتا ہے، کیا وہ اپنا پھل خود کھاتا ہے؟ کبھی نہیں۔ وہ پھل آپ کے لیے ہے کہ آپ کھائیں، آپ خوشنما رہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ایوب نے جب تک اپنے دوستوں کے لیے پریئر نہیں کی، دعا نہیں کی، اس کی دعا سنی نہیں گئی۔ آپ کی بلیسنگ دوسروں کے لیے ہے کہ آپ اپنی بلیسنگ کو دوسروں کے لیے استعمال کریں، دوسروں کے لیے دعا کریں، تو تبھی تو یسوع مسیح آپ کی زندگی میں کام کرے گا۔ یسوع مسیح نے ہمیشہ لوگوں کی طرف دھیان دیا، لوگوں کو یہ سکھایا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ آپ کا کام ہے کہ یسوع مسیح کے کام کو آگے لے کر چلیں۔ جس طرح یوحنا کہتا ہے کہ میں گھٹوں اور خداوند بڑھے۔ اگر آپ ایسی سوچ رکھتے ہیں، ایسا ویژن رکھتے ہیں کہ ہم گھٹیں اور ہمارا خدا بڑھے، تو یقیناً یہ برکتیں آپ کو ملیں گی۔ ہو سکتا ہے 10 دن بعد ملے، 20 دن بعد ملے، 2 سال بعد ملے، 10 سال بعد ملے۔ اس کے لیے آپ کو ایک پروسیجر سے گزرنا پڑے گا۔ برکتیں اتنی آسانی سے نہیں ملتی کہ آپ آسانی سے برکتیں لے لیں۔ ابراہم 25 سال چلتا رہا خدا کے حضور، اور 25 سال بعد اس کو اسحاق ملا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جب اسحاق پیدا ہوا تو بائبل بیان کرتی ہے کہ جو ابراہم کا دل تھا وہ اسحاق سے زیادہ پیار کرنے لگا تھا، خدا سے زیادہ اسحاق کی اس کو فکر رہتی تھی۔ لیکن ہوا کیا؟ اسی لیے جب خدا نے دیکھا کہ ابراہم کا دل جو ہے وہ اسحاق کے ساتھ زیادہ ہے تو اس نے کہا کہ اے ابراہم، میں چاہتا ہوں کہ تو اپنے بیٹے کی قربانی دے۔ تو وہاں ابراہم پرکھا گیا، اس نے پرائز پے کرنا شروع کیا۔ 3 دن کا راستہ اسحاق کو لے کر وہ پہاڑی پر گیا۔ جب چھری چلانے لگا تو خدا نے جانا کہ یہ میرا راست باز بندہ ہے۔ کبھی کبھی مشکلیں آتی ہیں، آپ کی فیملی پر بھی آ سکتی ہیں، آپ کے فرینڈ، آپ کے دوستوں پر بھی آ سکتی ہیں، لیکن ان کو مینج کرنا، جس راستے پر آپ چل رہے ہیں نہ ہٹنا، یہ آپ کی بلیسنگ ہے۔ لوگ آپ کو تھڑکائیں گے، آپ کے راستے میں رکاوٹیں ڈالیں گے، لیکن آپ نے رکاوٹوں کو دور کرنا ہے۔ جب آپ ان رکاوٹوں کو دور کریں گے تو یقیناً آپ یسوع مسیح کے اچھے شاگرد ٹھہریں گے۔ آپ کے دل میں یہ سوچ ہوگی کہ ہم یسوع مسیح کے لیے کچھ کریں، جس طرح پطرس، یعقوب، یوحنا کے دل میں سوچ آئی کہ ہم یہاں 3 ڈیرے بنائیں۔
جب انہوں نے یہ نظارہ دیکھا تو ان کے من میں بات آئی، جب آپ یسوع مسیح کے ساتھ چلیں گے، آپ اس کے نظارے کو دیکھیں گے، اس بلیسنگ، اس برکت کو دیکھیں گے، تو یقیناً آپ کے من میں، آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں یہ سوچ آئے گی کہ ہم یسوع مسیح